बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 जनवरी बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। इलेक्शन कमीशन की जो दरख्वास्त थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो बल्ले का निशान बहाली के हवाले से, उस पर दोबारा आज पेशावर हाई कोर्ट ने समाअत की है। और पेशावर हाई कोर्ट में इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील काजी अनवर के दलाइल जारी हैं। कल फ़ैसला महफूज किया गया था, लेकिन अदालत ने दोबारा फ़ैसले से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सुनने के लिए नोटिस जारी कर दिया था। और आज दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने इलेक्शन कमीशन की जो नज़रसानी की दरख्वास्त है उस पर अपने दलाइल जारी रखे हुए हैं। जबकि दूसरी जानिब जो रिटर्निंग अफसरान के फ़ैसले थे, अब इन फ़ैसलों को गैर कानूनी कहें या गैर आइनी कहें, वो उड़ना शुरू हो गए हैं। मैंने आपको कहा था कि ये जिस स्पीड से कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए हैं उस दुगनी स्पीड से ये मंजूर होना शुरू हो जाएंगे। और आज से इब्तदा हो गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सबसे तगड़े कैंडिडेट के कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए हैं और रिटर्निंग अफसर के फ़ैसले को कलअदम करार दिया गया है। जबकि दूसरी जानिब रिटर्निंग अफसरान के कंडक्ट पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी और लाहौर हाई कोर्ट ने भी बड़े सख्त सवालात उठा दिए हैं। और इलेक्शन कमीशन का जो रिटर्निंग अफसरान का पूरा निज़ाम है वो बेनकाब होना शुरू हो गया है अदालतों से। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है उमर डार, जिनको अगवा किया गया था और फिर उनकी रिकवरी के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई थी अली बाकर नजफी साहब की अदालत में। और कल अली बाकर नजफी साहब ने दोबारा रिपोर्ट तलब की थी और अदालत ने कहा था कि अभी CCTV फुटेज का हम हुक्म नहीं करते, आप एक रिपोर्ट जमा करवाएं। अगर आपकी रिपोर्ट में कोई हमें प्रोग्रेस नज़र ना आई तो फिर अगला हुक्म जारी करेंगे। आज सुबह सवेरे पुलिस की जानिब से जो उमर डार की वालदा हैं रेहाना डार, वो भी मौजूद थी, उनकी बेटी भी मौजूद थी। और अदालत में जब समाअत शुरू हुई तो पुलिस की जानिब से जो रिपोर्ट जमा करवाई गई उसमें ऐसी कोई बात नहीं थी कि जिस पर अदालत सेटिस्फाई होती या कोई प्रोग्रेस नज़र आती। उमर डार इतने दिनों से अगवा हैं और वो लापता हैं और उनके बारे में पुलिस कहती है हमारे पास नहीं है। अगर पुलिस के पास नहीं है तो पुलिस का पूरा एक निज़ाम है, तो वो पुलिस क्यों नहीं रिकवर करके अदालत के सामने या उनका पता लगा के। अदालत ने हुक्म दिया है कि जो उस्मान और उमर डार की वालदा की दरख्वास्त पर जस्टिस अली बाकर नजफी साहब ने IG पंजाब को हुक्म दिया है कि वो CCTV जो फुटेज हैं 9 कैमरों की जो जिस प्राइवेट होटल में वो रिहाइश पजीर थे जहाँ से उनको गिरफ़्तार किया गया, उस होटल के आसपास के कैमरे और जो सेफ सिटी कैमरे हैं तमाम की CCTV फुटेज 2 घंटों में अदालत में पेश करने का हुक्म दे दिया है। अदालत ने कहा कि वो आज 2 बजे दोबारा समाअत करेंगे और IG पंजाब ये तमाम जो CCTV फुटेज है ये अदालत के सामने पेश करें और अदालत को बताएं कि जी हाँ जी क्या प्रोग्रेस हुई है। और वो CCTV फुटेज बाकायदा तौर पर अदालत में चलाई जाएगी चूँकि, और वो वक्त भी पूरा दरख्वास्त में वो वक्त लिखा गया था कि इस वक्त से इस वक्त के दौरान जो होटल है उसकी जो CCTV फुटेज है वो चलाई जाए और साथ जो आस पास का एरिया है, जो कवर्ड एरिया है या ओपन एरिया है, उसकी जो CCTV कैमरे जहाँ लगे हुए थे, फिर सेफ सिटी के जो कैमरे थे वो तमाम की तमाम तफसीलात अदालत ने तलब कर ली है। की जानिब से रेहाना डार की जानिब से कल ये कहा गया था, एक इल्ज़ाम लगाया गया था कि हमारे जो जितने भी वकला थे जो मुसद्दक़ा कॉपियाँ जिन्होंने वसूल की थी रिटर्निंग अफसरान के फ़ैसलों के ख़िलाफ़ अपीलें दायर करने के लिए, तो रिटर्निंग अफसरान के फ़ैसलों की जो मुसद्दक़ा कॉपियाँ थी वो पुलिस ने उनसे छीन ली हैं। और ये मुख्तलिफ़ जगहों से ख़बरें आना शुरू हो चुकी हैं कि पहले तो रिटर्निंग अफसरान कॉपियाँ नहीं दे रहे थे, जब कॉपियाँ देना शुरू की तो अब वो छीनना शुरू कर दिया गया है। और ये जो मामला है ये कहीं रुकता हुआ नज़र नहीं आ रहा और किस तरीके से ये सारे मामलात को देखा जा रहा है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की जो लाहौर से कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए थे उस फैसले को भी चैलेंज कर दिया गया है और मियाँ वाली से कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के फैसले को भी ट्राइब्यूनल में बाकायदा तौर पर चैलेंज कर दिया गया है। और इसी तरीके से इलेक्शन ट्राइब्यूनल ने रिटर्निंग अफसरान के फैसलों के ख़िलाफ़ अपीलों पर इलेक्शन कमीशन DROs और ROs से जवाब तलब कर लिया है। ये अपीलें थीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वाइस चेयरमैन है शाह महमूद कुरैशी और उनके बेटे ज़ैन कुरैशी और बाकियों की, उस पर अदालत ने समाअत की। इलेक्शन ट्राइब्यूनल ने NA 214 से PTI उम्मीदवार शाह महमूद कुरैशी और इसी हल्के से उनके बेटे ज़ैन कुरैशी की अपील पर इलेक्शन कमीशन RO और दीगर से जवाब तलब कर लिया है। ट्राइब्यूनल ने NA 238 से PTI उम्मीदवार हलीम आदिल शेख, NA 241 पीपल्स पार्टी उम्मीदवार मिर्ज़ा अख्तियार बेग और NA 234 से MQM उम्मीदवार सादिक इफ्तिखार की अपील पर भी रिटर्निंग अफसर से रिपोर्ट तलब कर ली है। NA 241 से PTI उम्मीदवार अरसलान खालिद
کی اپیل پر بھی نوٹس جاری کر دیا، جبکہ الیکشن ٹرائبونل نے الیکشن کمیشن اور دیگر سے 5 جنوری تک جواب طلب کر رکھا ہے۔ عام انتخابات میں حصہ لینے والے ان امیدواروں کے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے پر ریٹرننگ افسران کے فیصلوں کے خلاف اپیلیں دائر کی تھیں، جس پر باقاعدہ طور پر نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں۔ اسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے جو وکیل ہیں ان کی درخواست پر بھی جو نہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں بلکہ وہ اسپیشل پاور آف اٹرنی ہیں، نعیم پنجوتا عمران خان کے اسپیشل پاور آف اٹرنی ہیں، ان کو بھی چونکہ ان کے کاغذات نامزدگی بھی مسترد کر دیے گئے تھے، اس پر بھی جو عدالت ہے اس نے رپورٹ طلب کر لی ہے۔ جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو باقی رہنما ہیں اس میں اہم پیش رفت سامنے آئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جج ہیں محمد ارباب محمد طاہر صاحب، انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلاء تھے ان کی درخواستوں پر جب سماعت کی تو انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ نے شعیب شاہین ہیں، ظفر علی شاہ ہیں، ان کی درخواستوں پر سماعت کی۔ دوران سماعت ایک دلچسپ چیز سامنے آئی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا ضروری ہے۔ ظفر علی شاہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں اور شعیب شاہین بھی پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں، دونوں الگ الگ حلقوں سے انتخابات لڑ رہے ہیں۔ دونوں کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے گئے، الگ الگ کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے فیصلے تھے الگ الگ ریٹرننگ افسران کی جانب سے۔ جب جسٹس ارباب محمد طاہر جو بطور اپیلیٹ ٹرائبونل انہوں نے سماعت کی تو پی ٹی آئی رہنما شعیب شاہین اور ظفر علی شاہ کے کاغذات نامزدگی 2 الگ الگ حلقوں کے 2 الگ الگ ریٹرننگ افسران نے مسترد کیے۔ امیدواروں نے عدالت کے سامنے یہ رکھا کہ حیران کن طور پر دونوں کے نامزدگی فارم مسترد کرتے ہوئے فیصلہ کاپی پیسٹ ہے، اور انہوں نے کہا کہ جی آپ اس آرڈر کو بھی پڑھ لیں، اس آرڈر کو بھی پڑھ لیں، ایک لفظ کی بھی تبدیلی نہیں ہے، جیسے کاپی پیسٹ ہوتا ہے تو ویسے ہی ہے۔ اس دعویٰ کی تصدیق جو ٹرائبونل کے جج تھے انہوں نے یوں کی کہ NA47 اور NA48 کے ریٹرننگ افسران ایک ہی ہیں، تو بتایا گیا جی نہیں، دونوں ریٹرننگ افسران تو الگ ہیں۔ تو جج صاحب کہتے ہیں کہ دونوں ریٹرننگ افسران کے آرڈرز ایک ہی جیسے ہیں۔ اسلام آباد کی الیکشن ٹرائبونل جسٹس محمد ارباب محمد طاہر نے الیکشن کمیشن کے وکلاء سے استفسار کرتے ہوئے حیرانگی کا اظہار کیا کہ 2 الگ الگ ریٹرننگ افسران ہیں، 2 الگ الگ امیدوار ہیں، لیکن ان کے جو کاغذات نامزدگی مسترد کیے گئے وہ سیم جو گراؤنڈ پر اور سیم فیصلہ ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف تو کہہ رہی تھی کہ جی یہ جو تارڑ گروپ ہے ان کی جانب سے تمام جو ریٹرننگ افسران تھے ان کو ایک ہی فیصلہ دیا گیا تھا، اور بس وہ کاپی پیسٹ کر کے نام ایک کا نام نکال کے دوسرے کا نام وہ کاپی پیسٹ کر کے اس طریقے سے فیصلے جاری ہوئے، اور اس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے خلاف کارروائیاں ہوئیں۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے مختلف درخواستوں پر، ایک تو جو شعیب شاہین کی حد تک فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، جسٹس محمد ارباب طاہر صاحب نے ڈیٹیل آرگومنٹس ہونے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا ہے۔ دوسری جانب جو مختلف درخواستیں تھیں ان تمام درخواستوں پر جسٹس ارباب محمد طاہر نے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے سے متعلق اب تک دائر تمام درخواستوں کو یکجا کر دیا ہے۔ الیکشن ٹرائبونل نے الیکشن کمیشن کو تمام درخواستوں پر جواب جمعے کے روز جمع کروانے کا حکم دیا ہے۔ الیکشن ٹرائبونل کا اپنے حکم میں کہنا ہے کہ RO سے ریکارڈ لے کر تمام درخواستوں پر شک وار کومنٹس جمع کرائیں۔ الیکشن ٹرائبونل نے ہدایت کی کہ بلز یا کوئی بھی ادائیگیاں تھیں تو RO ان ادائیگیوں کے لیے وقت دینے کا مجاز تھا۔ اگر کسی پہ الزام ہے کہ آپ نے یہ بل ادا نہیں کیا، آپ نے یہ نہیں کیا، تو یہ RO کی ذمہ داری تھی کہ RO وقت دینے کا مجاز تھا کہ وہ اپنے بل جمع کروا سکیں اور جو ان کے خلاف کوئی ادائیگی ہیں وہ جمع کروا سکیں۔ اختیار ہونے کے باوجود اعتراضات دور کرنے کے لیے RO نے وقت کیوں نہیں دیا، اس پر جسٹس جو ارباب محمد طاہر صاحب تھے انہوں نے جواب طلب کر لیا الیکشن کمیشن سے۔ الیکشن ٹرائبونل میں شعیب شاہین، نیاز اللہ نیازی، ظفر علی شاہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار تھے، اور سید ظفر علی شاہ نے الیکشن ٹرائبونل کے سوال پر جواب دیتے ہوئے کہا کہ جی میں خود الیکشن لڑ رہا ہوں۔ پوچھا گیا کس جماعت سے تعلق ہے تو بتایا کہ میں پاکستان تحریک انصاف سے ہوں۔ سید ظفر علی شاہ نے جواب دیا کہ میرے خلاف اعتراض یہ ہے کہ میں نے ایک گاڑی سے متعلق اعتراض ہے، میں نے وہ گاڑی 3 سال پہلے جو ہے وہ بیچ دی تھی، تو عدالت نے کہا آپ یا تو اس کے حوالے سے کوئی بیان حلفی جمع کروا دیں یا ٹرانسفر لیٹر جمع کروا دیں۔ جسٹس محمد ارباب نے جمعے کے لیے نوٹس کرتے ہوئے کہا کہ اسی روز الیکشن کمیشن کا جواب بھی آ جائے گا اور اسی روز عدالت میرٹ کے اوپر بھی سن لے گی، جبکہ شعیب شاہین کی اپیل کی حد تک عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ جبکہ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے جج جو ٹرائبونل ہے، الیکشن ٹرائبونل کے جج ہیں چودھری عبدالعزیز، جسٹس چودھری عبدالعزیز، انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار اور عمران خان کے خاص آدمی بیرسٹر عمیر نیازی کے میاں والی کے دونوں حلقے NA99 اور NA90 سے کاغذات نامزدگی منظور کر کے ان کا نام امیدواروں کی فہرست میں شامل کرنے کا حکم دے دیا۔
الیکشن ٹرائبونل کے جج جسٹس چودھری عبدالعزیز نے فیصلہ سنایا اور ریٹرننگ افسر میاں والی کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ ٹرائبونل نے کہا، اب الفاظ سنیں، یہ ہے وہ دگنی سپیڈ سے ریورس ہونا۔ عدالت نے کہا، اور یہ ریٹرننگ افسران کا کنڈکٹ تھا جس پر عدالت اب ان کو بھگو کے ان کے ساتھ کہہ رہی ہے۔ ٹرائبونل نے کہا کہ سمجھ نہیں آتا ریٹرننگ افسران نے چھوٹی چھوٹی باتوں پر کاغذات کیوں مسترد کر دیے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر۔ وہاں جسٹس ارباب کہتے ہیں کہ بھئی اگر کسی نے ادائیگی کرنی تھی یا بل دینا تھا تو آپ ان کو کوئی نوٹس کر کے کوئی 1 دن کا 2 دن کا ٹائم دے دیتے۔ آپ نے ان کو اتنا ٹائم بھی نہیں دیا اور آپ نے ان کی درخواستیں مسترد کر دیں، کاغذات مسترد کر دیا۔ اور یہاں جج صاحب کہتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر آپ نے کاغذات نامزدگی مسترد کر دی۔ سمجھ نہیں آتا ریٹرننگ افسران نے کیا کیا ہے۔ ٹرائبونل نے RO کو حکم دیا کہ عمیر نیازی کا نام امیدواروں کی فہرست میں شامل کر کے انتخابی نشان بھی الاٹ کیا جائے۔ ساتھ لاہور ہائی کورٹ کے جج نے کہا کہ ان کو بلے کا نشان بھی الاٹ کریں اور امیدواروں کی فہرست میں ان کو شامل کریں۔ 1 جنوری کو بیرسٹر عمیر نیازی کی ریٹرننگ افسر کے فیصلے کے خلاف اپیل لاہور ہائی کورٹ بینچ نے سماعت کے لیے منظور کی تھی۔ آج کے لیے نوٹس تھا۔ آج 3 جنوری کو لاہور ہائی کورٹ کی، اور یہ پہلا کاغذات نامزدگی ہے پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما کے جو منظور ہوئے ہیں، اور یہ سلسلہ اب چل پڑا ہے اور یہ خبریں آتی رہیں گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔